बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुज़ाकरा मोहम्मद असगर यज़दानी आपकी खिदमत में, और आज का ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है मज़ारात मुक़द्दसा के हवाले से, इसलिए कि इराक़ में ख़ास तौर पे अब पिछले दिनों में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम और हज़रत शीश अलैहिस्सलाम यानी दोनों नबियों के मज़ारात को गिरा दिया गया। दहशत गर्दी पूरी दुनिया पे हो रही है, और दहशत गर्दी करने वालों की सोच क्या है, फ़िक्र क्या है, ये कहाँ से अपना इल्मी और फ़िक्री जो है वो तोशा लेते हैं, यकीनन ये सोचने वाली बात है। इनको कौन तरबियत दे रहा है, कौन इनके पीछे है, मिल्लत इस्लामिया जो है वो किस हालात पे और किस नहज पे जा रही है। मैं समझता हूँ कि मिल्लत इस्लामिया के तमाम अफराद को सोचने की ज़रूरत है। सऊदी अरब जो है बड़ा खुल के इस वक्त इस तरह की तंजीमें जो हैं उनकी हिमायत कर रहा है, लेकिन इसे भी जो हुक्मरान हैं इन्हें भी पता चलेगा कि ये इक़्तिदार एक ऐसी चीज़ है कि जब ये झगड़ा हुआ था मामून रशीद और उसके भाई के दरमियान, तो एक भाई ने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया था। जब गिरफ़्तार किया था अमीन को मामू ने, तो अमीन ने अपने उस मामू के जो फ़ौज का सिपह सालार था उससे पूछा था कि चलो मैं हार तो गया, अब मुझे तुम गिरफ़्तार कर रहे हो, बताओ कि मेरा भाई मेरे साथ क्या सलूक करेगा। उसने कहा भाई है तुम्हारा तुम्हें माफ़ कर देगा। उसने कहा नहीं, अल मुल्क अकीम, ये इक़्तिदार जो है ये बाँझ होता है, इसकी कोई नस्ल नहीं होती, इसकी कोई रिश्तेदारी नहीं होती, इसका कोई जो है वो ताल्लुक़ नहीं होता। ये इक़्तिदार सिर्फ़ इक़्तिदार चाहता है, जिसके हाथ में इक़्तिदार आ जाए वो दूसरों की परवाह नहीं करता, वो सगे भाई को कत्ल कर देता है, वो बाप को कत्ल कर देता है। सऊदी अरब वालों को भी होश के नाखून लेना चाहिए। बदमाश जब पाले जाते हैं और उन पे जब वो बदमाश जो हैं वो पूरी तरह से क़ुव्वत व ताकत हासिल कर लेते हैं, तो ये तो दुनिया का तजर्बा है कि वही जो हैं वो फिर उन लोगों के ख़िलाफ़ भी हो जाते हैं कि जिन्होंने उनको पाला होता है। बिल आखिर ये सऊदी अरब के भी हक़ में नहीं जाएगा, ये सऊदी अरब के हुक्मरानों के ख़िलाफ़ जाएगा। सऊदी अरब के हुक्मरान भी ये जहन में रखें कि जिनकी वो तरबियत मुसलसल कर रहे हैं ये लोग उनके साथ कुछ अच्छा नहीं करेंगे। जब अबू बकर को हुकूमत बगदादी को मिलेगी, इस बगदादी को जो कि अबू बकर के नाम से याद किया जाता है, कितने प्यारे नाम इन्होंने कितने गलत मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जब इन्हें हुकूमत जो है वो मिलेगी तो फिर ये क्या करेंगे तुम्हारे साथ, ये वक्त बताएगा। अभी तो तुम इनकी जो है वो हिमायत कर रहे हो और तुम इनके साथ जो है वो दे रहे हो इनको हर तरह का, और फिर इनकी कड़ियों को अगर देखा जाए तो वो कड़ियाँ जो हैं वो जाके मिलती हैं कभी जो है वो इसराइल के साथ और कभी किसी और के साथ। मैं समझता हूँ कि मिल्लत इस्लामिया को इस हवाले से सोचने की ज़रूरत है। जी किबला नजमुल हसन साहब, आप शायद एक नहीं, आप कोई हदीस जो है वो जी कुरान मजीद की आयत करीमा जो सूरा काफ की आयत नंबर 21 है, जिसमें फरमाया गया है इज़ यतनाज़ऊन बैनहुम अम्रहुम फ़क़ालू इब्नु अलैहिम बुनियानन रब्बुहुम अअलमु बिहिम क़ालल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्ना अलैहिम मस्जिदा। जब ये लोग आपस में उनके बारे में झगड़ा कर रहे थे और ये तय कर रहे थे कि उनके गार पर एक इमारत बना दी जाए, खुदा उनके बारे में बेहतर जानता है, और जो लोग दूसरों की राय पर गालिब आए उन्होंने कहा हम इस पर मस्जिद बनाएंगे। तो ये दो आयतें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज तक मुसलमानों की मुसलसल सीरत के पेश नज़र जो इन आसार की हिफाजत और कोशिश करते हैं ये रही है, और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ख़ानदान और उनके असहाब की जो कब्रें थी महफूज थी। चूँकि ये आया करीमा जो है ये बता रही है कि लोग जो थे जो असहाब काफ की उस गार के करीब पहुँचे तो उन्होंने ये सोचा कि यहाँ पर कोई इमारत बना दी जाए, और दूसरे ग्रोह ने कहा कि नहीं यहाँ पर मस्जिद बना दी जाए। तो कुरान मजीद ने दोनों पर कोई तनकीद नहीं की है, सिर्फ ये बताया कि जिन्होंने अक्सरियत राय गालिब आ गई तो फिर उन्होंने मस्जिद वहाँ पर बना दी। तो इससे ये भी पता चलता है कि जहाँ पर अल्लाह के औलिया हों वहाँ पर मस्जिदें बनाई जा सकती हैं, वहाँ पर सजदा किया जा सकता है। ये कुछ शिरक नहीं है कि रसूल करीम या आइम्मा तहार या औलिया अल्लाह की कब्रों के पास मस्जिदें बनाई जाएं। एक तो ये बात शामिल हो गई और साबित भी हो गई।
تو اور دوسری بات یہ کہ ان کی حفاظت کرنا، تعمیر کرنا، یہ خود قرآن مجید سے ثابت ہے۔ تو افسوس یہ ہے کہ یہ جہالت جو ہے نا وہ ہمیں برباد کر رہی ہے۔ پاکستان میں طالبان تھے تو اس وقت بھی وہ مرحوم قاضی کہا کرتے تھے کہ یہ طالبان ہیں، ان کو عالمان کی ضرورت ہے۔ چونکہ یہ جاہل لوگ ہیں، یہ سال 2 سال مدرسوں میں گئے ہیں اور جوان ہیں، اور جتنا تھوڑا بہت ان کو علم ہے اور اسی کو وہ سارا اسلام سمجھ رہے ہیں، اور اسلام کی تعبیر جو ہے وہ اپنے ذہن سے اور اپنے ہی سوچ و فکر سے کرتے ہیں، اور کچھ جو ہے سوچ و فکر وہ خارجیوں والی ہے، ابن تیمیہ والی ہے اور وہابیوں والی ہے۔ تو مصیبت یہ ہے کہ انہی کے ہتھے اسلام چڑھ گیا ہے، اور وہ ظالم جو ہیں یہ بڑی طاقتوں کے استعماری ایجنٹ بنے ہوئے ہیں، اور ان کے کہنے پر ان کے ایجنڈے کی تکمیل کر رہے ہیں اور مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں۔ یہ ترکی کا کوئی ہے اہم عہدے پر، وہ پتہ نہیں اوقاف کا سربراہ ہے یہ کون، اس نے بات کی، اس نے کہا کہ اوسطاً ہر روز 1000 مسلمان قتل کیا جا رہا ہے، اور 1000 مسلمان میں سے 90% جو ہے وہ مسلمان ہی مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں، اور 10% جو ہے غیر مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں۔ تو یہ اتنا بڑا سانحہ ہے اور اتنا بڑا المیہ ہے جو امت اسلامی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ جی پہلی کال لے لیں جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، ہم لوگ بہت لوگ سے دیکھتے ہیں۔ بس میری ایک درخواست ہے آپ سے کہ میرے ہیں تو ان کی مغفرت کے لیے پلیز دعا کر دیجیے۔ جی شکریہ، اور بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام۔ جی قبلہ۔ جی ایک تو یہی بہن نے ٹیلی فون کیا، ان کے جو مرحومین ہیں ان کے لیے خدا بند عالم ان کو جوار رحمت میں جگہ فرمائے، جگہ دے۔ تو بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ بڑے کربناک زندگی گزار رہے ہیں، اور وہ کن کے ہاتھوں؟ اسی سوچ اور فکر جو کہ یہ سوچ اور فکر آج کی نہیں ہے، یہ منافقین جو ہیں انہوں نے شروع سے ہی رسول پاک کے زمانے میں ہی یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ وہ سب سے پہلے جو مسجد بنی تھی مسجد زرار، اور اس کو ابو عامر وہ راہبی تھا، وہ مسیحی تھا، عیسائی ہو گیا تھا، تو اس کا ایک خاص اس میں قبیلہ اوس کا تھا وہ مدینے میں، تو اس کی عزت و احترام تھی اور لوگ اس کے پاس آتے تھے، وہ یہاں تک کہ اس کو صاحب کرامت سمجھتے تھے۔ تو جب رسول کریم آئے تو اس وقت وہ مسلمان ہو گیا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ تو رسول کریم جو ہیں وہ نبی ہیں، اللہ کے آخری نبی ہیں، اور وہ حکومت کے سربراہ بھی ہیں، اب فیصلے بھی وہ کرتے ہیں، لوگ ہر چیز ان سے پوچھتے ہیں، تو اس کی اہمیت اور وہ چیز کم ہو گئی۔ تو اسی حسد کی وجہ سے پھر وہ منافق بن گیا، تو اس منافق نے وہاں چھوڑ گیا، مدینہ چلا گیا، مکے چلا گیا، اور وہاں سے پھر شام چلا گیا، اور حکومت اسلامی کی خلاف سازشوں میں، رسول پاک کے خلاف سازش میں مصروف ہو گیا، اور اسی نے 15 آدمی تیار کر لیے جنہوں نے مسجد قباء کے نزدیک ہی مسجد بنائی، اور اس کو بنا کے تو رسول پاک کی خدمت میں آئے کہ یا رسول اللہ آپ اس کا افتتاح کر دیجئے، اور اس میں آپ نماز پڑھی 2 رکعت افتتاح ہو جائے۔ اور یعنی کس نام پر کہ جناب یہ موسم خراب ہوتا ہے، کبھی بوڑھے ہیں، کوئی بیمار ہیں، وہ مسجد قباء میں نہیں جا سکتے یا مسجد نبوی میں نہیں آ سکتے، تو مسجد کے نام پر مسجد بنائی گئی۔ تو اللہ رسول پاک نے فرمایا، جنگ تبوک پر جا رہے تھے، فرمایا کہ میں واپسی پر آؤں گا تو پھر دیکھتے ہیں۔ جب رسول پاک آئے تو آتے ہی یہ آیات آ گئی سورہ توبہ کی کہ یہ جو مسجد ہے مسجد زرار ہے، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے بنائی گئی ہے، کفرن و تفریقن بین المومنین، یہ کفر کی بات کریں گے، یہ مومنین میں تفرقہ ڈالیں گے۔ کال لینو جی، پھر بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون کہا حادثہ؟ جی میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ وہ کوئی عراق یا سیریا میں وہ کوئی نئی کوئی اسلامک برانچ نکلی ہے، آئی ایس، وہ جو مزارات یا وہ تباہ کر رہے ہیں، تو وہ سنی کا نام دے رہے ہیں اصل میں کہ وہ سنی ہے۔ میرا خیال ہے کوئی بھی سنی ایسی گستاخی نہیں کر سکتا کہ وہ صحابہ رسول یا کسی پیغمبر یا اہل بیت کے مزار کے بارے میں نقصان۔ یہ آپ ذرا سا اس پہ روشنی ڈالیں کہ کوئی سنی یہ سوچ بھی نہیں سکتا، اور یہ کون لوگ ہیں جو کہ سنی کا نام استعمال کے
یہ چیزیں یوز کر رہے ہیں. فرسٹ آف آل تو ہم پہلے سب لوگ مسلمان ہیں, تو کوئی بھی مسلمان ایسی گستاخی نہیں کر سکتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کا کوئی مزار ہو, یا کوئی اہل بیت ہو, یا صحابہ کرام ہوں, یا کسی نبی کے مزارات ہوں, اس کو نقصان پہنچانے کے. ایون میرا نہیں خیال کہ کسی کے بندے کے دماغ میں یہ اس کی ڈس رسپیکٹ اس کے دماغ میں آ بھی سکتی ہے, تو کوئی مسلمان تو ایسا نہیں کر سکتا. تو پلیز یہ ذرا سا بتائیں کہ جو لوگ سنی نہیں ہے, کیونکہ میں خود سنی اور میرا نہیں خیال کہ کوئی سنی اس کے بارے میں ایسا سوچ سکتا ہے. تو فرسٹ آف آل تو ہم مسلمان ہیں, تو پلیز آپ علماء کرام بیٹھے ہیں تو ذرا یہ گائیڈنس دیں گے اس کے بارے میں. بڑی مہربانی جناب, شکریہ. قبلہ کالر کا سوال آپ بات کر رہے تھے, میں قبلہ کو تھوڑا سا شامل کر لوں کہ بنیادی طور پہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سنی ہیں. پاکستان میں بھی جو دہشت گرد تنظیموں والے لوگ تھے, ان کی جب جماعتیں کالعدم ہوئی تو انہوں نے اپنی جماعت کا نام بھی اہل سنت والجماعت جو ہے وہ رکھ لیا, اور یہاں پہ بھی وہ اپنے آپ کو سنی العقیدہ, اور میڈیا بھی یہ کہتا ہے کہ ایک طرف شیعہ ہیں اور ایک طرف سنی العقیدہ ہیں. کیا واقعاً جنہیں اصطلاحاً ہمارے ہاں سنی کہا جاتا ہے یہ بھی وہی سنی ہیں, یا یہ اس لفظ کو استعمال کر رہے ہیں؟ بنیادی طور پر میرا خیال ہے شاید پروگرام بھی انہوں نے پورا نہیں دیکھا. بنیادی طور پہ اسلام کا لبادہ اڑا ہے انہوں نے. نہ یہ سنی ہیں نہ یہ شیعہ ہیں, ان کا اصلاً اسلام سے ہی کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بے دینوں کا ایک ٹولہ ہے جو اصلاً ایتھیسٹ ہیں, جن کا ایمان نہ خدا پہ ہے, نہ نبی پہ ہے, نہ دین پہ ہے, نہ قرآن پہ ہے. اگر واقعاً یعنی دین کے بنیادی عقائد اور ستون پہ اگر ان کا ایمان ہوتا تو وہ ایمان عمل میں ظاہر ہوتا. عمل سے ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ کس عقیدے کے ہیں. جو شخص انبیاء کے مزارات کو گرا دیتا ہے, جو شخص نہتے بے گناہ اور انسانوں کو, اور اس میں بھی کوئی تمیز نہیں ہے, بچے ہیں, بوڑھے ہیں, بچیاں ہیں, خواتین ہیں, تو اسلام کے نام پہ انہیں تہہ تیک کرتا ہے, ان کے سروں پہ گولیاں مارتا ہے. خدا کی قسم آج یعنی سوشل میڈیا پہ بہرحال یہ جیسے قبلہ نے بھی اشارہ فرمایا, یعنی خود ہی وہ چڑھا دیتے ہیں اپنی فلمیں بنا کے, اور تاکہ ایک خوف بیٹھ جائے, ایک دہشت بیٹھ جائے, ایک وحشت اور بربریت جو ہے وہ ہماری آ جائے, اور یہ ساری امت جو ہے وہ ہمیں خلیفہ مان لے. یعنی زور سے, دھونس اور دھاندلی سے اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ یہ بیسیکلی یہ کسی بھی مذہب کے ماننے والے نہیں ہیں. یہ ہوا پرستوں کا اور ظالم دہشت بربریت کو پھیلانے والے لوگ ہیں, جو اپنے علاوہ دوسرے انسانوں کو زندگی کا حق نہیں دیتا. اس کو کون مسلمان کہتا ہے؟ جو کہتے ہیں کہ فقط ہمیں جینے کا حق ہے, باقی سارا بشر جو ہے وہ ہم ان کو تہہ تیک کر دیں, لہٰذا ان کے ماتھے پہ کوئی شکن نہیں آتی انسانوں کو ختم کرتے ہوئے. لہٰذا میں عرض کر رہا تھا, ایک چھوٹا سا کلپ دیکھا ہے کہ کہیں 4 بچے بیٹھے ہیں اور 2 بچے جو ہیں سب کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے ہیں, اور 2 بچے ادھر وہ جو آدمی کھڑا ہے اس کی طرف مطلب ایسے مسکرا کے دیکھ رہے ہیں. انہوں نہیں خبر کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے, کہ بالکل چند لحظے کے بعد گولیاں ان کے سر پہ چلتی ہیں اور وہ بچے ختم ہو جاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ اس کو کون کہتا ہے کہ یہ لوگ مسلمان ہیں؟ ہمیں بالکل یقین ہے کہ یہ طالبان کی شکل میں ہوں, یہ داعش کی شکل میں ہوں, یہ کسی بھی شکل میں ہوں, یہ اصلاً لبادہ انہوں نے اسلام کا پہنا ہوا ہے. ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, اور اس کی سب سے بڑی دلیل ان کا عمل ہے. یعنی انسانوں کو قتل کرنے کے بعد مطلب مسکراتے ہیں, ان کے چہرے پہ مسکراہٹ ہے. بالآخر کون سا دین ہے جو یہ کہتا ہے کہ انسان کو نہتے بے گناہ انسان کو قتل کرنے کے بعد تم دندناتے پھرو اور تم یہ بھی دعویٰ کرو کہ تم حقیقی اور سچے مسلمان. بالآخر یہ یعنی اگر اس طرح دین پھیلانے کی ضرورت تھی تو انبیاء نے تو تلوار نہیں اٹھائی. یہ حقیقی معنوں میں مسلمان نہیں ہے, لیکن قبلہ اگرچہ یہ حقیقی طور پہ مسلمان نہ بھی ہوں, ایک نام استعمال کیا جاتا ہے. دنیا پہ فکریں ہیں اس وقت, اسلام کی تعبیرات ہیں. اسلام کی تعبیرات ایک شیعہ تعبیر ہے, ایک تعبیر جو ہے وہ اہل سنت کی ہے. خاص طور پہ ہمارا جو پاکستان ہندوستان میں اہل سنت کا لفظ ہے اس میں عموماً وہ لوگ کہ جو مقلد سمجھے جاتے ہیں,
اور ख़ास طور पे वहाँ पे जो हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के मानने वाले हैं या उनकी फ़िक़्ह पे अमल करते हैं, उमूमन वो जो हैं वो अपने आप को अहले सुन्नत जो है वो करार देते हैं। एक सोच वहाँ पे साथ वो है कि जो गैर मुक़ल्लिदीन की है, जो किसी की तकलीद नहीं करते, ना वो हज़रत इमाम आज़म को मानते हैं, ना वो हज़रत इमाम शाफ़ी को मानते हैं, ना हज़रत इमाम मालिक को मानते हैं, ना हज़रत इमाम हम्बल को मानते हैं, बल्कि वो अपने आप को गैर मुक़ल्लिद करार देते हैं। और वो गैर मुक़ल्लिद जो हैं उनकी और बरादरान में से भी एक वो तबका के जो फ़िक़्ह में तो हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा की जो है वो तकलीद करते हैं, लेकिन नज़रियात उन अहले सुन्नत से उनके ज़रा जो है वो अहले हदीसों के साथ, गैर मुक़ल्लिदीन के साथ उनकी नज़रियात जो है वो ज़्यादा जो है वो चस्पा, चूँकि वहाँ पे भी दो जो हैं वो राय हैं। एक वो है कि जो मतलब अहले सुन्नत हैं और वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा जो हैं उनकी तकलीद करते हैं, और वहाँ पे हिंदुस्तान पाकिस्तान में देखा जाए तो उमूमन उनके लिए लफ्ज़ जो है वो बरेलवी का इस्तेमाल किया जाता है कि जो पीरों को, औलिया अल्लाह को मानने वाले हैं। एक तर्ज़ फ़िक्र ज़रा थोड़ा सा उनसे हट के है, वो भी अहले सुन्नत हैं और वो चले जाते हैं ज़रा अहले हदीसों की रुख पे, अक़ायद में, फ़िक्र में हज़रत इमाम आज़म पे। आप क्या समझते हैं कि ये इस वक्त जो पूरी दुनिया में तहरीकें चल रही हैं, वो किसी भी नाम से हो, तालिबान हो, दाइश हो या कोई और नाम हो, ये लोग वाक़अन मुसलमानों के किस तर्ज़ फ़िक्र पे जो है वो अमल करते हैं? और क्या मुसलमानों में एक तर्ज़ फ़िक्र जो है वो पहले से मौजूद नहीं है इसी किस्म का मुतशद्दिद? जी, मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि जो है ना कब्रों को गिराना, तवस्सुल का कायल न होना और तवस्सुल को शिरक समझना, या रसूलुल्लाह शिरक समझना, तो ये सारी फ़िक्र जो है इब्न तैमिया से शुरू हुई है। ठीक है, तो यानी ये इस्लाम 700 साल गुजर गया। और इब्न तैमिया के मेरा सवाल, इब्न तैमिया के इस वक्त हामी या उन नज़रियात को पूरी दुनिया में फैलाने के ज़िम्मेदार कौन है? उसको फैलाने के ज़िम्मेदार तो सऊदी अरब की हुकूमत है। ठीक है, और वो जो है ना सलफ़ी अपने आप को कहलाते हैं, वहाबी भी कहलाते हैं और अहले हदीस भी कहलाते हैं, और बाकी लोगों को काफिर कहते हैं। तकफीरी भी इसलिए उनको कहा जाता है। तो तकफीरी इसलिए कहा जाता है, दूसरों को जो काफिर करार देते हैं। लेकिन एक तो होती है वो फ़िक्र जो कि दीन की फ़िक्र है अकायद में, एक ये होता है कि जब कुव्वत और ताकत हासिल करना चाहते हैं तो वो कौन सा तरीका अपनाते हैं। तो वो भी तरीका, चूँकि ये जो तरीका जब हिजाज़ मुक़द्दस को अपने कंट्रोल में किया था सऊदियों ने, तो उन्होंने जो तरीका अपनाया था कि मक्के पे कब्ज़ा, मदीने पे कब्ज़ा, बेगुनाह लोगों का कत्ल, और ये सऊदी अरब की हुकूमत भी इस तरह से ही आई थी आज से 90 साल पहले तकरीबन। आप यहीं पे रुकिएगा, कॉल एक ले लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। आप तीनों उलमा को भी बहुत अदब से सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं आयशा बात कर रही हूँ जर्मनी से। मेरे दो सवाल भी हैं। पहला सवाल तो ये है कि जो फ़िक़्ह जाफ़रिया में अहले तशय्युअ में जो नमाज का तरीका है वो मैं सीख रही हूँ आप पीछे चैनलों से, 2 चैनल से। वो एक तो 4 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं, वो तो मुझे समझ आ जाती है कि ये 4 फ़र्ज़ पढ़े जा रहे हैं, और फिर दोबारा से 4 पढ़े जाते हैं, वो सुन्नत है या मैंने ये भी सुना था इन्हीं चैनल से कि वो 2-2 करके सुन्नत हमेशा 2-2 करके पढ़नी चाहिए। तो इसके बारे में बता दीजिएगा। और हम जो औरतें हैं, अगर घर में सिर्फ अपने घर वाले ही हैं, बच्चे हैं या शोहर है, तो हम काम काज के दौरान हमारी आदत है हम दुपट्टा उतार के साइड पे कर रख देते और वगैरह, और कहते हैं कि घरों में रहमत के फरिश्ते भी आते रहते हैं। और अगर औरत सिर्फ अपने महरमों के सामने है और घर पे दुपट्टा नहीं है, तो क्या उस घर पे रहमत के फरिश्ते आते हैं या नहीं? और एक छोटी सी बात में ये भी, गजा के जो मुसलमान हैं, जहाँ जहाँ भी मजलूम कत्ल हो रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, बहुत अफसोस, हम औरतें कुछ नहीं कर सकती। यकीन जाने दिल इतना परेशान होता है। ये तमाम मुसलमान उम्मत पे ये आजमाई आई हुई है कि हम लोग क्या करते हैं, क्या कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला उनकी मदद करे। और यकीन जाने ये तो फरीज़ा है ना हुकूमतों का, हुकूमत बंदे तैयार करे और अगर कोई ना उठे तो उन पे गुनाह आयद हो जाएगा। तो ये उनको चाहिए कि इंसान मतलब आप फौजें तैयार करें,
عام انسانوں کو دعوت دیں جہاد کی اور انہیں تیار کریں ان کی مدد کے لیے بھی, ان کے دفاع کے لیے بھی. تو ایک صرف عورت اگر گھر میں بیٹھ کے پریشان ہو رہی ہے کہ میں کیا کر سکتی ہوں, تو پھر وہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتی. بڑی نوازش, بڑی مہربانی. اور دوسرا یہ کہ جہاں جہاں مسلمانوں یہ جو ان پہ ظلم ہو رہے ہیں, وہ نہتے جو قتل ہو رہے ہیں, یہ مطلب پتہ نہیں یہ جو قتل کرنے والے جو مظلوم جو ظلم کر رہے ہیں وہ انہوں نے ڈالر لے کے بکے ہوئے اسلام کو بدنام کر رہے ہیں, اور یہ اسلام کے خلاف سازش ہو رہی ہے بہت بڑی ہر جگہ. ان کو انہی کے ملکوں میں بھی بڑی نوازش, بڑی مہربانی. ہماری بہن آپ کے 2-3 سوال تھے. پہلے سوال کے حوالے سے تو میں ہی عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ آپ نے ہمارے ٹی وی چینلوں پہ نماز کو باجماعت پڑھتے ہوئے دیکھا ہوگا. یقینی طور پہ وہاں جب ایک نماز کے بعد دوسری ہوتی ہے تو وہ اصل میں ہم جمع بین الصلاتین کے قائل ہیں, یعنی ہمارے نزدیک 2 نمازیں اکٹھی ایک کے بعد دوسرے وہ پڑھنا جو ہے وہ جائز ہے. اگر وہ ظہرین کی نماز ہوتی ہے تو ہوتا یوں ہے کہ پہلے وہ ظہر کی پڑھتے ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ بعض بندے اپنے اپنے طور پہ نوافل پڑھتے ہیں اور پھر عصر کی نماز ہو جاتی ہے. بسا اوقات یوں بھی ہوتا ہوگا کہ ظہر کے پڑھنے کے بعد پھر جماعت شروع ہو جاتی ہے اور وہ عصر کی جماعت ہوتی ہے. وہ پڑھتے واجب ہی ہیں, 4 ظہر کے 4 عصر کے, لیکن وہ ظہر اور عصر کی نماز ہوتی ہے اور کچھ نہیں ہوتا. اسی طرح مغرب و عشاء کو بھی ہم ملا کے یعنی ایک کے بعد دوسری جو ہے ایک ہی وقت میں تھوڑا سا پہلے مغرب پڑھ لیتے ہیں پھر عشاء پڑھ لیتے ہیں. اگرچہ اس مسئلے پہ وضاحت جو ہے وہ کئی مرتبہ کی جا چکی, انشاءاللہ پھر بھی کسی وقت اس کو وقت جو ہے اس پہ عرض کریں گے. بنیادی طور پہ ہم مغرب و عشاء میں بھی جمع بین الصلاتین کے قائل ہیں اور ظہر عصر میں بھی جمع بین الصلاتین کے قائل ہیں. اس لیے وہ دونوں نمازیں ایک کے بعد دوسری پڑھی جاتی ہے, اور آپ کو شاید احساس ہو رہا ہوگا کہ ایک تو جو ہے وہ پڑھ لی تو یہ بعد میں کیا ہے, وہ دونوں اصل میں نمازیں ہی جو ہیں وہ ظہر عصر اور مغرب و عشاء جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے. اور باقی جواب 2 جو ہیں وہ علماء سے انشاءاللہ پوچھیں گے, لیکن حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.